بسم الله الرحمن الرحيم. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال لفلان في حائتي عسق، وإنه قد آذاني مكان عسقه، فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم أن بعني عسقك، قال لا، قال فهب لي، قال لا، قال فبعنيه بعسق في الجنة، فقال لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت الذي هو أبخل منك إلا الذي يبخل بالسلام. حديث نمبر 38 ہے جو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے. فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک صاحب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئے اور آ کر کہنے لگے کہ میرا ایک کھجوروں کا باغ ہے، لیکن اس باغ کے اندر ایک درخت ہے جو کسی اور شخص کا ہے. یعنی پورا باغ جو کئی کھجوروں کے درختوں پر مشتمل ہے، وہ باغ تو سارا میرا ہے، لیکن اس باغ کے اندر ایک درخت کسی اور صاحب کا ہے. وَإِنَّهُ قَدْ آذَانِي مَكَانُ عَسْقِهِ، اور اس کا جو کھجور کا درخت ہے اس کی وجہ سے مجھے مسلسل اذیت مل رہی ہے، تکلیف مل رہی. اصل میں عربوں میں ایک تو یہ ہوتا تھا کہ بس اوقات کوئی آدمی جو باغ کا مالک ہوتا یا بڑے مال کا مالک ہوتا تو اپنے باغ میں سے کوئی ایک آدھ کھجور کسی کو بطور عطیے کے دے دیتا، ہدیے کے دے دیتا کہ یہ جو درخت ہے اس پر آنے والا جتنا بھی پھل ہوگا وہ تمہارا ہوگا. ایک طرح سے صدقہ اور عطیہ ان کی طرف سے ہوا کرتا تھا. تو ایسے ہی ان صاحب نے اپنے باغ کے درختوں میں سے ایک درخت کسی اور شخص کو ہدیہ کر دیا. اب وہ صاحب جن کا ایک ہی درخت تھا وہ مسلسل باغ کے اندر داخل ہو جاتے، اور بس اوقات باغ کا مالک اپنے اہل خانہ کے ساتھ، بچوں کے ساتھ باغ میں موجود ہوتا، اہل و عیال کے ساتھ، اور اس دوران بھی یہ صاحب آ جاتے ہیں تو بس اوقات جو ہے بے پردگی کا ماحول ہو جاتا، اذیت ہو جاتی. تو ایک اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوں اور اس دوران کوئی اجنبی آ جائے تو وہ بس اوقات تکلیف کا باعث بنتا ہے، اذیت کا باعث بنتا ہے. تو فرمانے لگے کہ وَإِنَّهُ قَدْ آذَانِي مَكَانُ عَسْقِي، کہ ان صاحب کے کھجور کے درخت نے مجھے اذیت دے دی، یعنی اس کی وجہ سے وہ بار بار باغ میں آتے ہیں، اور میں جب اپنے اہل و عیال کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہوں تو اس دوران بھی بار بار ٹپک پڑتے ہیں جس سے تکلیف ہوتی ہے، اذیت ہوتی. فارسل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان بعنی عسقک، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صاحب کو بلایا اور ان سے کہا کہ تم اپنے کھجور کا جو درخت ہے اس کے باغ میں وہ تم مجھے بیچ دو، اس کی قیمت میں ادا کر دوں گا. قال لا، تو ان صاحب نے کہا کہ نہیں، میں تو اپنا درخت نہیں بیچتا. پھر اس پر حضور نے فرمایا کہ فہب لی، اچھا مجھے تم ہدیہ کر دو، مجھے تم گفٹ کر دو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی طرف نسبت کی کہ تم مجھے ہدیہ کر دو. قال لا، اس کے جواب میں بھی اس نے کہا کہ نہیں، میں آپ کو بھی ہدیہ نہیں کر سکتا. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ پیشکش کی کہ فبعنی بعسق فی الجنہ، اچھا ایسا کروں کہ جنت کے کھجور کے ایک درخت کے بدلے میں یہ درخت دنیا کا تم مجھے دے دو، یعنی تم دنیا کا ایک درخت مجھے دے دو، میں اس کے بدلے میں تمہارے لیے جنت میں ایک درخت کا وعدہ کرتا ہوں، تمہیں جنت میں درخت مل جائے گا. فقال لا، اس پر بھی اس نے کہا کہ نہیں، میں بھی یہ بھی نہیں کر سکتا، میں تو کسی بھی حال میں اپنا یہ درخت نہیں دوں گا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی یہ بات سن کر فرمایا کہ ما رأیت الذی ہو ابخل منک الا الذی یبخل بالسلام، کہ میں نے تجھ سے بڑا بخیل کسی اور آدمی کو نہیں دیکھا سوائے اس آدمی کے کہ جو سلام میں بھی بخل کرے. تم سے بڑھ کر کسی اور کو بخیل میں نے نہیں دیکھا سوائے اس آدمی کے جو سلام میں بھی بخل کرے. اس حدیث پاک کے اندر جو پہلی بات جو
سمجھانے والی ہے بتلانے والی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ان صاحب کو یہ کہنا کہ یہ مجھے تم بیچ دو یا جنت کی کھجور کے درخت کے بدلے میں بیچ دو یا ہبا کر دو، یہ بطور حکم کے نہیں تھا، بطور مشورے کے تھا۔ کیونکہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ یا نبی کا حکم آ جائے تو کسی کے لیے انکار کی جرات نہیں ہوتی۔ قرآن کریم میں صاف لفظوں میں ہے کہ جب اللہ اس کے رسول کسی چیز کا حکم دے دے، ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله بامره ان يقول اذا قضى الله بامره، کہ کسی ایمان والے مرد یا کہ ایمان والی عورت کے لیے اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ جب اللہ اس کے رسول فیصلہ کر دے تو ایمان والا مرد یا ایمان والی عورت اس کا انکار کر دے، نہ مانے۔ تو یہ چیز حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے اگر بطور حکم کے ہوتی، بطور حکم کے ہوتی تو ان کے لیے انکار کی جرات نہیں تھی، کہ انکار نافرمانی میں داخل ہو جاتا، گناہ کے اندر داخل ہو جاتا، بلکہ نبی کا حکم نہ ماننے کی وجہ سے وہ صاحب دائرہ اسلام سے ہی خارج ہو جاتے، حالانکہ وہ مسلمان تھے۔ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ وہ ایک مشہور صحابی تھے جن کا نام بعض کتابوں کے اندر بھی لکھا ہوا ہے، غالباً حضرت سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ تو ان کا یہ واقعہ ہے، تو کہتے ہیں کہ بعد میں اگرچہ انہوں نے وہ چیز گفٹ کر دی تھی لیکن اس موقع پر انہوں نے انکار کر دیا تھا، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمانا بطور مشورے کے اور درخواست کے تھا، تو ایسی صورت میں اس پر عمل کرنا ان پر لازم اور ضروری نہیں تھا دینی اعتبار سے، اس لیے انہوں نے انکار بھی کر دیا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی ناگواری کا اظہار بھی نہیں کیا۔ ایسا بھی نہیں کہ بھائی میرا مشورہ نہیں مانا اور ناراض ہو گئے، جیسا کہ آج کل ہم لوگوں کا معاملہ ہوتا ہے، ہم کسی کو کسی بات کا مشورہ دیتے ہیں، کسی چیز کا مشورہ دیتے ہیں، اگر وہ سامنے والا ہمارے مشورے کے مطابق نہ چلے، عمل نہ کرے، تو ہم ناراض ہو جاتے ہیں کہ اس نے میرے مشورے کو مانا نہیں، میرے مشورے کو قبول نہیں کیا، اس کے مطابق نہیں چلا، تو ناراضگی بڑھ جاتی ہے، بات چیت بھی ختم ہو جاتی، رشتہ داریوں کے اندر، رشتوں کے اندر اس قسم کے واقعات بکثرت پیش آتے رہتے ہیں۔ تو مشورہ مشورہ ہوتا ہے، حکم حکم ہوتا ہے، دونوں چیزوں کو اپنے اپنے درجے میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ حضور کا یہ فرمانا چونکہ بطور حکم کے نہیں تھا، ایک درخواست اور مشورے کے طور پر تھا، تو کسی بھی آدمی کو اس کی چیز نہ بیچنے پر مجبور کیا جا سکتا ہے، نہ ہی ہبہ اور گفٹ کرنے پر مجبور کیا جا سکتا ہے جب تک کہ وہ خود راضی نہ ہو۔ تو اس لیے ایک مشورہ اور درخواست تھی، ان صاحب نے اس کو قبول نہیں کیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی ناگواری کا بھی اظہار نہیں فرمایا، لیکن اتنا فرمایا کہ یہ آدمی بڑا بخیل ہے جو نہ بیچ رہا ہے اور نہ ہی گفٹ کر رہا ہے اور نہ ہی جنت کی درخت کے بدلے میں یہ فروخت کر رہا ہے، حالانکہ کوئی بھی ہوتا تو شاید اس کو قبول کر لیتا، کیونکہ اللہ کے نبی وعدہ فرما رہے ہیں جس کا ہونا یقینی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر فرمایا کہ ما رأیت الذی ہو ابخل منک الا الذی ابخل بالسلام، کہ میں نے تم سے بڑا بخیل کسی اور آدمی کو نہیں دیکھا سوائے اس شخص کے کہ جو سلام کے اندر بھی بخل کرے، یعنی سلام کا موقع ہے سلام نہیں کرتا اور خود کو اپنے اتنے بڑے اجر و ثواب سے محروم رکھ رہا ہے، تو یہ تو اس آدمی سے بھی بڑا بخیل ہے جس نے جنت کے درخت کے بدلے میں بھی دنیا کے درخت کو بیچنے پر آمادہ نہیں ہوا۔ تو وہ آدمی اس سے بڑا بخیل ہے جو سلام کا موقع ملے لیکن اس موقع کو گنوا دے اور اجر و ثواب حاصل نہ کرے۔ مطلب فرمانے کا یہ ہے کہ سلام ایک چھوٹا سا عمل ہے اور اجر و ثواب بے انتہا ہے۔ ایک ایک لفظ پر، السلام کے لفظ پر 10 نیکیاں اور رحمت اللہ پر مزید نیکیاں بڑھ جاتی ہیں، وبرکاتہ پر مزید 30 نیکیاں کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو چھوٹے چھوٹے الفاظ پر نیکیاں بڑھ رہی ہیں لیکن وہ آدمی بڑا محروم و بد نصیب ہے جو اتنے معمولی سے عمل پر ملنے والے اتنے بڑے اجر و ثواب کو چھوڑ رہا ہے، ترک کر رہا ہے۔ فرمایا کہ اس سے بڑا بخیل کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ اس حدیث مبارک کے اندر اس بات کی بھی ترغیب ہے کہ ایک ایمان والے کو ایسے چھوٹے مواقع غنیمت سمجھنے چاہیے۔ راہ چلتے ہوئے کوئی تکلیف دہ چیز نظر آ گئی، فوراً اٹھا دیا،
کیونکہ یہ وہ عمل ہے دیکھنے میں تو بڑا چھوٹا ہے لیکن اجر و ثواب اس میں بڑا ہے. بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ یہ وہ اعمال ہیں جس سے بوقت موت اللہ کی طرف سے کلمے کی توفیق ملتی ہے, ایمان کی کلمہ شہادت کہنے کی توفیق ملتی. تو چھوٹے چھوٹے اعمال پر بے شمار اجر و ثواب کے وعدے ہیں. تو اس سے بڑا بخیل کوئی اور نہیں ہو سکتا جو چھوٹے چھوٹے کاموں پر بڑے بڑے ملنے والے اجر کو چھوڑ دیں, ترک کر دیں. جیسے کہ شخص جو سلام کا موقع ملتا ہے سلام نہیں کرتا, اپنے آپ کو بڑے اجر و خیر سے محروم کر دیتا. پھر دوسری روایات کے اندر یہ بھی آیا کہ سلام میں پہل کرنے والا یہ تکبر سے بری ہوتا. یعنی اللہ کے نبی یہ گواہی دے رہے ہیں, اللہ کے نبی اس کے بارے میں فرما رہے ہیں جو سلام میں پہل کرے یہ تکبر سے خالی ہے, اس کے دل میں تکبر نہیں ہے, اس کے دل میں بڑائی نہیں. تکبر ایک ایسا مرض ہے جس کو ام الامراض کہا گیا, تمام بیماریوں کا, تمام گناہوں کی طرح سے ماں اور جڑ ہے کہ طرح طرح کے گناہوں کا جو سبب بنتا ہے وہ یہ تکبر بنتا. شیطان کو مردود کرنے والا جو عمل تھا وہ تکبر تھا. بڑے بڑے کافروں کو ایمان سے روکنے والا اگر کوئی عمل تھا تو تکبر تھا. آج بھی بہت ساری چیزوں سے گناہوں کی طرف لے جانے والا اگر کوئی عمل سبب اور ذریعہ بنتا ہے تو تکبر بنتا. تو حدیث میں اس کے لیے خوشخبری ہے جو سلام میں پہل کرے, سلام کا اہتمام کرے. فرمایا کہ بری من الکبر, ایسا شخص سلام سے, ایسا شخص تکبر سے بری ہوتا ہے. اور نہ صرف تکبر سے بری ہوتا ہے بلکہ ہر ہر کلمے پر اس کو دس دس نیکیوں کا اجر و ثواب بھی مل رہا ہوتا ہے. اس لیے تھوڑے سے عمل پر بڑا اجر ہے اس کو بھی ترک کر رہا ہے, چھوڑ رہا ہے. اس لیے حدیث میں فرمایا کہ یہ آدمی تو اس آدمی سے بھی بڑا بخیل ہے جو دنیا کے درخت کے بدلے میں جنت کا درخت لینے پر بھی راضی نہ ہو. اللہ جل شانہ عمل کرنے کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. امين برحمتك يا رب.